अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान नादिर गुरामानी। नाजरीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एहतजाज के बाद सामने आने वाली सूरत हाल आपके सामने है कि इस वक्त दोनों तरफ से, हुकूमत की जानिब से और PTI की जानिब से भी मुख्तलिफ दावे जो हैं वो किए जा रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से जो इल्ज़ामात आयद किए जा रहे हैं और जो डेथ्स के हवाले से या ज़ख्मियों के हवाले से आदाद शुमार बताए जा रहे हैं, हुकूमत उन आदाद शुमार को मानने से अभी भी इनकारी है। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा हैं उनके बयानात में भी तज़ाद है। मुख्तलिफ जो रहनुमा हैं उनके मुख्तलिफ बयानात सामने आ रहे हैं और इसी के साथ साथ अब हुकूमत जो है वो खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर रूल को नफाज करने के हवाले से संजीदगी से इस मामले पर गौर जो है वो कर रही है। अब आने वाले दिनों में हुकूमत कौन से मुश्किल और अहम फैसले करने जा रही है और PTI की स्ट्रेटजी क्या होगी, हम बात करेंगे। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं इंजीनियर अमीर मुकाम साहब, उनसे गुफ्तगू करेंगे। बहुत शुक्रिया अमीर मुकाम साहब, आपने वक्त निकाला। ये बताइएगा कि अब मुख्तलिफ जो मुलाकातें हुई, अहम इजलास हुए हैं, वज़ीर आज़म साहब ने भी कल काबीना का इजलास भी हमने देखा कि हुआ, उसमें अब कहा जा रहा है कि मुश्किल और अहम फैसले जो हैं हुकूमत को करने पड़ेंगे। जो अकील मलिक साहब हैं उन्होंने भी कल कहा है कि खैबर पख्तूनख्वा के अंदर गवर्नर रूल की बात हो रही है। आप बताएंगे कि किस हद तक ये फैसला हुआ है कि गवर्नर रूल जो है वो नाफिज होने जा रहा है? मतलब है कि अभी तक कोई फैसला हुआ नहीं है 100%, मगर ये ऑप्शन है, एक आईनी ऑप्शन है। और जब एक सूबाई हुकूमत उनकी जो जिम्मेदारी है उनको पूरा करने में मुकम्मल तौर पर नाकाम हो जाए, वही ये गवर्नेंस की सूरत हाल हो और यही वही लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल हो, और उसके अंदरूनी सूरत हाल के अलावा उनका एक ही मकसद बन जाए, उनका अगर कैबिनेट मीटिंग हो, पार्लिमानी पार्टी का मीटिंग हो, असम्बली में उसके तकरीर हो, जो भी हो, सारा फोकस सिर्फ एक बात पर हो जाए कि जाओ और इस्लामाबाद में पूरी पाकिस्तान के अवाम की जिंदगी मफलूज करे, वही हमला करे और उस इस्लामाबाद को कब्जा करे। तो फिर सोचना पड़ता है, मरकज की जिम्मेदारी है पूरे मुल्क में कि भी पाकिस्तान का हिस्सा है, पाकिस्तान का पार्ट है, कि वही हुकूमत की रेट को भी कायम रखा जाए और वही जो आवाम के मसाइल है, वही जो लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल है उसको भी देखा जाए और उन पर काबू पा लिया जाए। ठीक है, लेकिन अमीर मुकाम साहब, सर आपका अपना मुख्तलिफ ऑप्शन ज़ेरे गौर होते हैं, और मैंने जो आपको कहा तो कोई खारिज इम्कान भी नहीं है, क्योंकि वो भी एक आईनी ऑप्शन है। अच्छा, कि कोई इसी तरह अगर वो अपने ड्यूटी सर अंजाम नहीं पा रहा है तो फिर कोई दूसरा ऑप्शन सोचना है कि इससे पूरा सूबा तो मुसीबत में न पड़े, पूरा पाकिस्तान मुसीबत में न पड़े, उसका कोई हल निकाले। लेकिन अमीर मुकाम साहब, ये गवर्नर रूल के अलावा कौन सा ऑप्शन है हुकूमत के पास? क्या PTI पर पाबंदी कर दें? ये इसी पर तो सोचेंगे जो भी हमारी लीगल टीम है, दूसरे सियासी टीम है, हमारी मशावरत है, हम इत्तेहादी है, एलाइज है, तो सारे खुलकर अपने राय का इजहार करेंगे और इसमें से जो भी मुनासिब हो तो उसको अडॉप्ट कर दिया जाए। लेकिन अमीर मुकाम साहब, आपका अपना ताल्लुक सर खैबर पख्तूनख्वा से है। अब आप समझते हैं कि वाकई देर हो चुकी है? वज़ीर आला जो अहम मुलाकातों में वज़ीर आज़म साहब से भी मुलाकातें करते रहते हैं, तो आप समझते हैं कि अब उनसे बातचीत का रास्ता जो है वो बंद हो चुका है, कोई बातचीत नहीं होगी वज़ीर आला से? मतलब है वही तो किसी के इख्तियार भी नहीं है ना, किसी आप बातचीत करे उसी दिन आपने वही उनकी जो मार्च थी क्या थी उसी में आप देख ले तो किसी का एक पॉइंट ऑफ व्यू था, किसी का दूसरा था। अभी बुशरा बीवी निकल आई, उसका तीसरा है। ऊपर से कहते जेल से फ्लड आ रहा है, या मुख्तलिफ लोगों के अपने अपने व्यूज है। उसका तो एक लीडर एक बंदा है नहीं जिसके साथ इख्तियार या अथॉरिटी है, उसके साथ बात की जाए, उस पर अमल भी करे और अमल करने का इख्तियार उसके साथ हो। तो बात यह है नंबर 1। और दूसरी बात यह है कि बातचीत बिल्कुल हर वक्त होनी चाहिए। हम सियासी लोग हैं और इसके बगैर बात नहीं चल सकता, मगर बात का एजेंडा दोनों साइड से बातचीत होती है, दोनों साइड से दोनों का एजेंडा अगर इसी तरह हो, इस सूबे की बेहतरी की बात हो, मुल्क की बेहतरी की बात हो, अगर एक एजेंडा पहले रखा हुआ है कि हम बातचीत करना चाहते हैं, क्या करना चाहते हैं, हमारी ये है कि हम इस्लामाबाद आएंगे, वही बैठेंगे, तब तक नहीं उठेंगे, पूरे इस्लामाबाद को लॉक करेंगे जब तक इमरान खान हमारे हवाले न करे, जेल से निकाल कर हमारे साथ न भेजे। तो ये इख्तियार किसके साथ है? इस पर कौन सी नेगोशिएशन हुई, कौन बात करेगा? ये तो कोर्ट्स का मामला है, अदालतों का मामला है, वो उसको छोड़ सकता है, उसको हम अंदर रख सकते हैं,
नाज़रीन, अमीर मुकाम साहब हमारे साथ ही हैं और हम यहाँ पर एक शॉर्ट ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद हम यहीं से गुफ्तगू को आगे बढ़ाएंगे। प्रोग्राम में दोबारा खुशामदीद। अमीर मुकाम साहब, इस एहतजाज के दौरान खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से बड़ा दावा किया जा रहा है अभी भी PTI की जानिब से कि उनके तकरीबन 20 से 40 पहले तो 278 कहा गया कि लोग जो हैं वो शहीद हुए हैं, ज़ख्मी हुए हैं। आपके मुताबिक, आप जैसे मैंने पहले कहा कि आपका अपना हल्का भी है, इलाका भी है, आप क्या समझते हैं कि कितने PTI के जो लोग हैं वो इसमें उनकी कीमती जानें ज़ाया हुई हैं? आपके मुताबिक फिगर क्या है? ये मैं सबसे पहली तो ये बात उनको शर्म आना चाहिए। उन्होंने एक जूट की फैक्ट्री खुली हुई है और उसके जूट के दुकानें जो भी बात उसमें करे और वही पब्लिश करे। 300 लाशें गिरे, कभी कहते 3000 गिरे, कभी कहते हैं कि उन लाशों की खून किधर है सड़कों पर, वो लाशें किधर है, किसकी वीडियो किधर है, वो मिले किधर, किस किस गांव से कई गए। तो ये तो उनका अपना है। हमने तो वही देखे जो आपने देख लिया, जिस तरह कुचल दिया गया, जो कुछ हो गया वो पुलिस को जो भी हो। मगर साथ साथ ये भी इसी में ये बात नहीं, चंद वाकयात हुए, मगर वो वाकयात की तफसील क्या है। मैं खुद अभी अपने अब्बाई जिले से शांगला से, तो वही एक बच्चे का वाकया हुआ है, इसी में था इस प्रोटेस्ट में। तो उसका बाप जो है वही, उसका अंकल मेरा काउंसलर है, मेरे साथ पार्टी में है, और ये बच्चा या कोई दुकान मुकान किस में था। फिर उससे मैंने पूछा कि वो ही क्या है। मैंने उसे दुआ भी की, फातिहा भी की, बात भी की। उसने मुझे बताया कि यार वो इसी तरह वही अपने लोगों की गाड़ी चढ़कर और बगडर में उसका इस तरह हुआ। ये तो उनकी स्टेटमेंट है। अगर एक दो के वाकयात हुए तो ये नहीं हुए कि किसी ने गोली चलाई, अच्छा, किसी ने बस क्लाशनकोव ओपन करके और लोगों पर अगर इस तरह क्लाशनकोव ओपन करके तो ये जो जिस फातह ख्वानी पे आप गए थे, इनकी डेथ वो बता रहे हैं कि गाड़ी के कुचलने से हुई है। ये मैंने उसे पूछा तो उसने कहा कि इसी तरह वाकया हुआ है, उस पर न कोई गोली लगी है, न गोली का निशाना है, न कोई इस तरह बात है। फिर वो पिम्स में था, मैंने भी पिम्स के ED को और डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद वगैरह को उसी दिन फोन किया कि उसकी डेड बॉडी दे दे। उन्होंने फिर दे भी दी, वही गए। तो इसी टाइप के अगर इसी टाइप के वाकयात हुए हो तो ये नहीं कि हुकूमत ने करा दिए, हुकूमत ने करा दिए। तो ये बात बिल्कुल कि उन्होंने कहा फायर आर्म पर कुल्लिया तो आपके कितने लीडर जो आप यहाँ आए हुए थे, आपके सैकड़ों मेंबरान असेंबली थे, कौन सा मेंबर उसमें लगाए, कौन से मेंबर का बच्चा लगाए? उनको तो शर्म आनी चाहिए। फिर ये बातें करते हैं। अगर इस तरह वाकयात हो जाए तो आप हमें बताए कितने पार्लियामेंटेरियन है, कितने आपके लोग हैं, कितने आपकी लीडर्स है, आपके चीफ मिनिस्टर है, आपका बुशरा है, आपका फला है, तो किसी का क्या हुआ है यार? ये आप बताए। और आप थे किधर? मगर आप खुद चले गए और उन लोगों को छोड़ दिया। तो अगर हुकूमत के साथ क्या ऑप्शन था कि या वो इसको लाक रखे, इस्लामाबाद को बंद रखे? अगर वो ऑपरेशन कर रहा था और आपस में ऑपरेशन की मतलब है कोई चल रहा था, कोई इधर जा रहा था, कोई उधर जा रहा था, वो बगडर में ये साथ उनका, तो इसमें अगर थोड़े बहुत वाकयात हुए वो इस तरह नहीं है कि फ्ला है और इतने सैकड़ों है और इतने इक्का दुक्का अगर कोई हुआ हो तो इस तरह वाकयात उनकी अपनी वजह से हुए। हाँ, लेकिन एक चीज मैं चाहूंगा कि आप इस मामले को भी क्लियर करें कि PTI ये दावा कर रही है कि हुकूमत ने हमें कहा था कि आप संगजानी पे एहतजाज करें, वहां पे धरना दें, और उसके बदले में खान साहब को रिलीफ देने की यकीन दहानी करवाई गई थी और वीडियो बयान की भी बात हुई थी। क्या PTI को संगजानी पर एहतजाज करने की इजाजत देने से ये मशरूत किया गया था कि खान साहब को रिहा किया जाएगा या रिलीफ दिया जाएगा? ये इख्तियार किसी का है नहीं, किसी ने ये बात नहीं की। ये बताए किसने की है, वो उसके साथ कौन सा सबूत है? कैसे ये क्या है कि खान को रिलीफ दी? ये रिलीफ की बात तो हमने डे वन से कहते, हमारा काम ही नहीं है, हुकूमत का ये काम ही नहीं है, या अदालतों का काम है, कोर्ट्स का काम है, हम क्या कह सकते हैं? अलबत्ता ये बात जरूर उनकी आपस में, हमारे इंटीरियर मिनिस्टर और उनकी किसी नुमाइंदे के दरमियान हुई होगी कि आप आए, प्रोटेस्ट करना चाहते हैं, एहतजाज पुरअमन रिकॉर्ड करना चाहते हैं, तो इस्लामाबाद की DCO की बजाय वही आप रिकॉर्ड कर सकते हैं, आपको कोई मुश्किल नहीं होगा। उन्होंने एग्री भी किया गया था, फिर उसे मुकर गए कि नहीं, हमें आखिरी दम तक DCO में होंगे और हम आखिरी होंगे। वो बुशरा की वही वीडियो भी सामने है, वो अली अमीन के तकरीर भी सामने है कि आखिर तक हम उसको अपने साथ लेकर वापस जाएंगे। तो ये उसका तो समझ नहीं आता कि उन्हें उनकी सियासत का उनकी सियासत का सोच फिकर, ये डिलीवरी, काम कराना, सच बोलना, अपने अवाम को गुमराह न करना। मेरे तो वही
PTI کے ان ورکروں کے ساتھ. ویسے میں آپ کو کہتا ہوں میں خود بھی ورکر ہوں, دلی ہمدردی ہے, وہ اچھے لوگ ہیں, مگر اس کو سمجھ نہیں آ رہا ہے کہ ہم کس کے لیے کر رہے ہیں. اگر اس کا لیڈر اس طرح ہوتا کہ وہ پرو پاکستانی ہوتا اور پرو پبلک ہوتا, ان عوام کے ساتھ ہوتا, تو پھر ان کو کرنا چاہیے تھا, مگر اس کو اس طرح مس گائیڈ کیا گیا ہے سوشل میڈیا. لیکن امیر مقام صاحب اب جیسے آپ نے مختلف آپشنز کا ہم نے شروع میں ذکر کیا, تو کیا PTI پر پابندی کا فیصلہ بھی ہو چکا ہے؟ پہلے تو حکومت اعلان بھی کر چکی ہے. یہ کئی لوگوں کی کہ یہ بالکل اینٹی اسٹیٹ پارٹی ہے, اس کا ایجنڈا اس ملک میں یہ باہر سے جتنے اربوں کربوں لیتے, باہر سے جو لوگ بیٹھے ہوئے جس کو چلا رہا ہے, جس کو اس طرح ہماری ایک سے لے کے یہ اس لیے بات ہے کہ وہی 2014 سے لے کر جب چائنا کا صدر آ رہا تھا 128 دن یہاں بیٹھ کر سی پیک کو کس طرح, اور پھر بعد میں چائنا کے ساتھ کیا اس سی پیک کو بند کرا دیا, ان پر الزامات لگائے. نہیں امیر مقام صاحب, یہ جو فارن فنڈنگ کی امیر مقام صاحب آپ بات کریں, اس کے آپ سمجھتے ہیں کہ حکومت کے پاس شواہد ہیں کہ فارن فنڈنگ ہو رہی ہے PTI کو؟ اس کی کیا, یہ تو کورٹس میں آئے, عدالتوں میں آئے, وہ اکاؤنٹس نکالے, وہی بابر کے کیس میں. تو پابندی لگانے جا رہے ہیں کس نے کیا, پورا لسٹ آیا ہوا ہے کہ یہ فلاں اسرائیل سے آیا ہوا ہے, یہ انڈیا سے آیا ہوا ہے. تو امیر مقام صاحب PTI پر پابندی جو ہے وہ لگنے جا رہی ہے, یہ مطلب ہے کہ یہ بھی ایک آپشن ہے. سارے لوگوں کی ڈیمانڈ ہے کہ اگر یہ سارے باتیں اور شواہد موجود ہے کہ یہ پارٹی ان کا ایجنڈا پاکستان کا ہے ہی نہیں, اینٹی پاکستان ہے صرف, تو پھر یہ آپشن بھی دیکھنا چاہیے کہ آگے ان کو رن کرنا چاہیے, ان کو چلنا چاہیے یا نہیں چلنا چاہیے. چلیں ٹھیک ہے. امیر مقام صاحب بہت شکریہ سر, آپ نے وقت نکالا. ناظرین, امیر مقام صاحب کی گفتگو آپ نے سنی اور انہوں نے اہم بات کی ہے فارن فنڈنگ کے حوالے سے, اور دو آپشنز خاص طور پر گورنر رول اور PTI پر پابندی کا جو فیصلہ, یا ایک کہیں کہ پہلے جو اعلان ہوا تھا اس کے بعد اب بھی اس معاملے پر غور ہو رہا ہے, اور حکومت ان دونوں آپشنز کو سامنے رکھا ہوا ہے, اور اس کے بعد اب دیکھیں کہ آنے والے دنوں میں کیا فیصلہ ہوتا ہے. ہم یہاں پر ایک شارٹ بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں. پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. امیر مقام صاحب کی گفتگو آپ نے سنی, جو انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے یا حکومت جو اہم فیصلے کرنے جا رہی ہے اس حوالے سے انہوں نے گفتگو کی. مریم ریاض بھٹو صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے ہم گفتگو کریں گے اس وقت جو کنٹراورسی چل رہی ہے, جو الزامات سامنے آ رہے ہیں. بہت شکریہ مریم صاحبہ. سب سے پہلے تو یہ بتائیے گا کہ کافی دن گزر گئے ہیں, مختلف بیانات جو ہیں وہ سامنے آئے, آپ کے بیانات بھی ہم نے دیکھے, مشال یوسفزئی صاحبہ کے بیانات بھی ہم نے دیکھے. آپ کیا سمجھتی ہیں کہ اس وقت بشرا صاحبہ جو ہیں وہ خود سامنے کیوں نہیں آ رہی, یا آپ سمجھتی ہیں کہ آنے والے دنوں میں وہ خود آ کر کوئی پریس کانفرنس کریں گی یا کوئی بیان دیں گی؟ جی السلام علیکم. سب سے پہلے تو یہ کہ میں آپ کو یہ بتاتی چلوں کہ مجھے لگ رہا ہے کہ ساری چیزیں جو یہ باقی ہو رہی ہیں یا کی جا رہی ہیں, الزامات اور وغیرہ وغیرہ, یہ صرف ڈسٹریکشن ہے. کہ جو مین ایشو ہے وہ تو وہ ہے کہ اتنے لوگوں کو شہید کر دیا اپنے پاکستانیز کو. آپ نے جو لوگوں کو شہید کیا وہ بالکل پیسفل تھے, نہتے تھے, ان کے اوپر فائرنگ کی گئی, ان کو شہید. دیٹ از دا ریئل ایشو. اور کیونکہ وہ بہت بڑا ایک ایشو ہے, اس سے توجہ ہٹانے کے لیے قوم کی ایک آپ سائیڈ ایشوز کریٹ کر رہے ہیں کہ آپ نہیں, مطلب میڈیا جنرلی جو میں نے دیکھا سائیڈ ایشوز کریٹ کر رہے ہیں کہ جی یہ پارٹی میں رفٹ ہے وغیرہ وغیرہ. بشرا عمران ابھی تک بیان کیوں نہیں دے رہی؟ تو بشرا عمران کے پاس پہلے 2-2.5 دن تو جب ان کو وہاں سے نکالا گیا تو ان کے پاس فون کی ایکسیس ہی نہیں تھی, نہ فون کی نہ نیٹ کی. میں نے پہلے بھی ایک دفعہ بتایا کہ میں نے کیسے ان تک فون پہنچا کے ان سے بات کی, ان کے پاس فون یا نیٹ کی ایکسیس نہیں تھی. اور آپ سوچیں کہ وہ کتنا ایک ٹرامیٹک ٹائم سے گزری ہیں, تو بجائے کہ کوئی ان سے ایمپتھائز کرے کہ ان کے اوپر فائرنگ ہوئی, ان کو کس طرح سے وہاں پر اکیلے چھوڑا گیا وغیرہ وغیرہ, اس پہ بات نہیں کی جاتی. ایک عورت اپنے خاوند کے لیے گھر سے نکلی. نہیں میں بالکل مریم صاحبہ میں آپ سے یہی پوچھ رہا ہوں کہ اگر یہ ساری چیزیں ہوئی ہیں تو آپ نہیں سمجھتی کہ یہ انتہائی حساس معاملہ ہے, اور بشرا صاحبہ کو خود سامنے آنا چاہیے اور بتانا چاہیے کہ ان کے ساتھ ڈی چوک پر کیا ہوا, شیلنگ ہوئی, کون ان کو واپس لے گیا, یہ تمام حقائق وہ خود بتائیں. بالکل وہ بتائیں گی, وہ ٹائم پہ بتائیں گی جب ان کو پارٹی لیڈرز اور پارٹی لیڈرشپ الاؤ کرے گی بات کرنے کے لیے, تو وہ ضرور بتائیں گی. اور وہ کا ارادہ بھی ہے کہ وہ قوم کو, جیسے انہوں نے خاص صاحب کا پیغام دیا تھا, تو وہ قوم کو بتائیں کہ کیسے وہ ڈٹی رہیں اور بالکل وہ وہاں سے نہیں جانا چاہتی تھی. وہ گولی کھانے کو, گولی سے شہید ہونے کو وہ تیار تھی, لیکن وہ لیو نہیں کرنا چاہتی تھی. تو وہ ساری باتیں خود بتائیں گی اور لوگوں کو, کیونکہ ظاہر بتا وہ بہت افسردہ بھی ہیں. جب میری ان سے بات ہوئی, شی واز ڈیپلی سیڈنڈ, جتنا وہ ڈیتھ اور سارا ہو گیا, اور باقی یہ جو
ऑन स्पॉट उनके नहीं तो ऊपर अभी शुरू हुआ पार्टी हुआ क़यादत है। ने अभी पार्टी क़यादत ने मरियम साहबा उनको रोका है कि आपने कोई बयान नहीं देना? मैं ये नहीं कह रही हूँ, मैं ये कह रही हूँ कि वो मशवरे में है पार्टी की आदत से। और जब पार्टी की आदत अच्छा। जो है उनके मशवरे से जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करें या वीडियो रिकॉर्डिंग मैसेज रिकॉर्ड करके बताएं, ये वो फैसला करेंगी। वो एक्चुअली वेट कर रही थी कि खान साहब से बात हो जाए, खान साहब का तक पैगाम पहुंच जाए, खान साहब से मुलाकात हो जाए। जो अभी क्योंकि खान साहब के बारे में आप खबरें सुन रहे होंगे कि उनको फिर आइसोलेट कर दिया गया है, कुछ न्यूज़ है कि उनको वहां से मूव कर दिया गया है। तो हर करंटली ऑल्सो वी आर ऑल वेरी वरीड अबाउट कि खान साहब के साथ क्या हो रहा है, क्योंकि वी आर गेटिंग वेरी डिस्टर्बिंग न्यूज अबाउट खान साहब ऑल्सो। तो वो खान साहब से बात करके उस दिन भी जब अली अमीन साहब उनके पास फोन ले गए थे, क्योंकि उनके पास तो फोन नहीं था, तो जब वो पॉलिटिकल कमेटी की मीटिंग के वक्त वो फोन ले गए थे तो उन्होंने यही कहा था कि मैं खान साहब से बात करके जो है वो सारी बातें करूंगी, कि मैं बताऊंगी खान साहब से बात करने के बाद। तो वो मेरा ख्याल है कि वो भी एक फैक्टर है कि वो वेट कर रही है कि वो खान साहब से बात करें और खान साहब को सारे फैक्ट्स बताएं। ठीक है, लेकिन अभी हमने देखा कि कल मिसाल यूसुफजई साहिबा ने बयान दिया और उस बयान के बाद उनको डी नोटिफाई किया गया है। आपके पास कोई इन्फॉर्मेशन है इस हवाले से कि ये मामला क्यों हुआ, या उनको डी नोटिफाई क्या इसलिए किया गया कि वो बुशरा साहिबा को डिफेंड कर रही थी? मेरी मिसाल साहिबा से, बीवी से इस बारे में बात नहीं हुई, लेकिन मेरी अपना एक जो थॉट प्रोसेस है वो यही कहता है, क्योंकि उनकी अपॉइंटमेंट जो थी एज एन एडवाइजर वो गवर्नमेंट ऑफ केपीके की अपॉइंटमेंट थी। वो बुशरा इमरान साहिबा ने तो अपॉइंट उनको नहीं करवाया था। मिसाल साहिबा ने, मैंने उनका इंटरव्यू नहीं हाँ। सुना, लेकिन मैंने कुछ देखा वेब पे कि उन्होंने कहा कि वो मानसेरा नहीं जाना चाह रही थी, वो एहतजाज में वापस जाना चाह रही थी, विच इज द फैक्ट। शी नेवर वांटेड टू गो टू मानसर। उनको तो ये, जब मेरी उनसे पहली दफा बात हुई तो उनको तो ये भी नहीं पता था, लेकिन मुझे तो पता भी था कि मुझे कहाँ लाया जा रहा है। शी डिडंट नो, क्योंकि वो तो वहां से निकलना ही नहीं चाह रही थी ना, ये तो एस्टैब्लिश फैक्ट है। तो इसलिए अब मिशाल साहबा को क्यों हटाया गया है तो अलीम साहब बेहतर बता सकते हैं, क्योंकि उन्होंने उनको अपॉइंट किया था। नहीं, लेकिन मरियम साहबा वो वीडियो आपने भी देखी होगी जिसमें बुशरा साहिबा जो है वो गाड़ी तब्दील कर रही हैं, दूसरी गाड़ी में बैठ रही हैं, तो वो फिर मामला क्या था? उन्होंने गाड़ियां जो तब्दील की थी उसके पीछे क्या हिकमत अमली थी? जी मैं आपको बताती हूँ। उनको बताया गया था कि उससे पहले पॉइंट पे जब वो मुजाहिरीन के साथ, जब उन्होंने कहा कि मैं चलती गाड़ी से कूद जाऊंगी, मुझे आप नहीं लेके जा सकते, और उन्होंने ये तो अली साहब ने बकायदा सबको बताया भी कि ये इतनी जज्बाती तो छलांग लगाने लगी थी। उसके बाद जब उन्होंने कहा मुजाहिरीन में मुझे उतार दें, उन्होंने कहा मुजाहिरीन में कुछ लोगों ने मास्क पहने हुए थे और काली चादरें नहीं हुई थी, और उन्होंने गाड़ी के ऊपर कुछ फेंका था जिसकी वजह से गाड़ी का शीशा बिल्कुल उसमें से नजर नहीं आ रहा था। और ड्राइवर ने, जब थोड़ा आगे चली, ड्राइवर ने बताया कि इस गाड़ी के जो है टायर को चाकू या कुछ मारा गया और ये गाड़ी अब नहीं चलेगी और हमें गाड़ी चेंज करनी पड़ेगी। और अली अमीन साहब ने उनके लिए गाड़ी भिजवाई। ये वही पॉइंट है जहाँ पे उनके अपने गार्ड्स को उनसे अलग कर दिया गया। अगर आप वो वीडियो देखें तो उसमें उनके जो गार्ड हैं उनको एक वीगो डाले में बिठाया जाता है, और उसके बाद उस पॉइंट से वो उन्होंने कहा कि मेरे साथ अपने गार्ड नहीं रहे, और बिल्कुल स्ट्रेंज फेसेस जो थे वो आ गए उनके अपने गार्ड्स जो थे। और आप कभी ये भी सोचें, जो सब लोग, आप इतने न्यूज रिपोर्टर हैं, जर्नलिस्ट हैं, क्राइम इन्वेस्टिगेटर्स हैं, जो भी हैं, आप सोचें कि बड़ी कन्वीनियंटली जहाँ पे उनकी गाड़ी चेंज कराई जाती है तो वहां पर ऊपर कैमरा लगा हुआ है। कैमरे मुझे पता है बड़ी बिल्डिंग्स में होंगे, लेकिन किसी ने अगर वीडियो ढूंढनी होती है तो वो पहले उन सब कैमरास के थ्रू, बड़ी कन्वीनियंटली उसी प्लेस पे एक कैमरा लगा हुआ है जो ये कैप्चर कर रहा है। लेकिन उस पॉइंट से भी वो निकली नहीं है डरने से। उस पॉइंट से भी वो आगे जाके डी वॉटसन के पास आके उन्होंने मुझे खुद बताया कि वहां पर नादिया खटक थी, और मैंने उनसे पूछा कि वर्कर्स किस तरफ गए, बिकॉज मैं वहां जाना चाहती हूँ। ये उसके बाद की जो भगदड़ मची है और फिर दोबारा फायरिंग हुई है, जिसपे जो है वो ड्राइवर और अलीम साहब उनको वहां से निकाल के ले गए। और उनका अपना ये ख्याल है ठीक है। अलीम साहब का कि उन्होंने पॉलिटिकल कमेटी को बताया कि जी मेरे पे क्योंकि जिम्मेदारी थी और मैं नहीं चाह रहा था कि खान साहब की वाइफ को कुछ हो जाए, और इसलिए उनको निकालना, वो नहीं निकल रही थी लेकिन उनको निकालना वहां से बहुत जरूरी था। तो ये वो स्टेटमेंट्स हैं जो ठीक है, उन्होंने लेकिन पॉलिटिकल। मरियम साहबा आपको याद होगा कि ये मुजाहरा शुरू होने से पहले बुशरा साहिबा के हवाले से जो खबरें आई, जो मीडिया में रिपोर्ट हुई, और उन्होंने कहा था कि तमाम जो लोग हैं MNAs MPAs वो लोग लाएंगे भी, और अगर कोई गिरफ्तार होते हैं या नहीं पहुंच सकते तो उनको आइंदा शायद टिकट भी नहीं दिए जाएंगे या उनके खिलाफ कार्रवाई होगी। बुशरा साहिबा मायूस हैं कि इस वक्त चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर हो गए, सलमान अकरम राजा साहब हो गए, आपके अपोजिशन लीडर जो हैं सेनेट में शिबली फराज, वो हमें कहीं नजर नहीं आए, तो इस हवाले से वो मायूस हैं? ये जो फैसला था कि उनको टिकट नहीं मिलेगा वगैरह, ये तो खान साहब का मैसेज पास कर रही थी। उन्होंने जो एक स्टेटमेंट शेयर की
کہ ظاہر بات ہے کہ وہ یہ ڈس اپوائنٹڈ تھی کہ جب وہ ڈی چوک پہ پہنچی، اور وہ پہنچی وہ فیو میٹرز پہلے انہوں نے جب گاڑی روکی، جب ان پہ بلٹس چلی، تو اس پوائنٹ پہ انہوں نے کہا کہ میرے ساتھ کوئی لیڈرشپ نہیں تھی، اس کے ساتھ ان کے ساتھ کوئی نہیں تھا. علی نہیں صاحب اس وقت ان کے ساتھ ہی تھے، وہ تھوڑی دور ایک کار تھی، اس میں ان کی کار جو تھی اس کو ورکرز نے گھیرا ہوا تھا کہ ہم آپ کو کہیں جانے نہیں دیں گے. جب وہ ڈی چوک پہ پہنچی ہیں وہ اکیلی پہنچی ہیں اور ان کے ساتھ لیڈرشپ نہیں تھی، اور انہوں نے یہ خام خواہ میں نیوز پھیلائی جا رہی ہے کہ انہوں نے سلمان صاحب کو کوئی ہارش ورڈ کہے یا حامد صاحب کو، ایسا نہیں تھا. انہوں نے صرف ایک، جب علی امین صاحب ان کے پاس فون لے کر آئے، پولیٹیکل کمیٹی کی میٹنگ ہو رہی تھی، انہوں نے صرف یہ ڈس اپوائنٹمنٹ اپنی کہا کہ ورکرز کو آپ لوگوں وہاں پر آپ لوگوں کو ورکرز کے ساتھ ہونا چاہیے تھا. دیٹ از آل شی سیڈ. انہوں نے باقی کہا کہ باقی باتیں صرف میں خان صاحب کو بتاؤں گی اور خان صاحب آپ کو آگے بتائیں گے کیا کرنا ہے. انہوں نے کوئی زیادہ بات کی ہی نہیں پولیٹیکل کمیٹی میں، یہ باتیں ایسے پھیلا رہے ہیں. انہوں نے صرف یہ کہا کہ میں خان صاحب کو بتاؤں گی جو فیکٹس ہیں، اور خان صاحب جو ہے وہ ڈیسیجنز کریں گے. اچھا، مختصراً یہ بتائیے گا کہ پھر آگے آنے والے دنوں میں آپ کو کیا سیناریو نظر آ رہا ہے، کیا ہونے جا رہا ہے؟ دیکھیں، ابھی سب سے بڑا اس وقت ایشو تو بشریٰ عمران کی اپنی سیکیورٹی سیفٹی اور خان صاحب کی سیکیورٹی سیفٹی، اور میرے خیال ہے اس سے بھی بڑا یہ کہ جو ہمارے شہداء ہیں ان کے ساتھ جو زیادتی ہوئی ہے، جو ابھی تک باڈیز نہیں دی جا رہی ہیں، جو ابھی تک زخمی ہیں. اٹس اے نیشنل ایکچولی ٹریجڈی. آپ سب لوگوں کو اس پہ آواز اٹھانی چاہیے. دیٹ شوڈ بی دا پرائرٹی آف ایوری بڈی. اور اس کے بعد پھر جو خان صاحب کی سیکیورٹی کے ساتھ جو ہو رہا ہے اس میں ہماری اپریہنشنس ہیں. بشریٰ عمران کی سیفٹی کے بارے میں ہماری اپریہنشنس ہیں، اور باقی جو لیڈرشپ ہے ان میں بھی جو بہت ووکل ہیں، اور جو پی ٹی آئی کے اور خان صاحب کے ریئل کارکن ہیں ان کی سیفٹی. لیکن مجھے یہ ڈر لگ رہا ہے کہ جس طرح سے جن لوگوں کے ہاتھ میں پاور ہے، جس طرح سے وہ ملک کو آگے لے کے جا رہے ہیں، اٹس ڈینجرس فار دا کنٹری. تو ان کو سوچنا چاہیے جو پاور کا ایسے ایبسولوٹ بلا سوچے سمجھے اپنا استعمال کر رہے ہیں، ان کو سوچنا چاہیے کہ وہ پاکستان کو کس طرح لے جا رہے ہیں. چلیں ٹھیک ہے مریم صاحبہ، بہت شکریہ آپ کا، آپ نے وقت نکالا. ناظرین، مریم صاحبہ کی گفتگو آپ نے سنی. ہم یہاں پر ایک شارٹ بریک لیں گے اور بریک کے بعد شوکت یوسفزئی صاحب ہمیں جوائن کریں گے. پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. ناظرین، شوکت یوسفزئی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ہم ان سے گفتگو کریں گے. شوکت صاحب بہت شکریہ. سر، مختلف چیزوں پر ہم گفتگو کریں گے، لیکن سب سے پہلے یہ ذرا بتائیے گا کہ اس وقت کچھ خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ پی ٹی آئی دوبارہ اسلام آباد کی طرف جانے کا فیصلہ ہوا ہے، یا ایسی کوئی مشاورت ہوئی ہے، تو کیا دوبارہ کوئی احتجاج یا ڈی چوک کی طرف یا اسلام آباد کی طرف آنے کا فیصلہ ہوا ہے پارٹی کے اندر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ. نہیں، ابھی تک تو خیر پارٹی کی طرف سے اگر ہوتا تو پریس ریلیز جاری ہو جاتی، لیکن یہ کہ احتجاج ختم ہوا ایسا نہیں ہو سکتا ہے. سیاسی لوگ ہیں، سیاسی سٹرگل جاری رکھیں گے. جہاں تک اسلام آباد کا تعلق ہے، ڈی چوک، تو وہ کوئی نو گو ایریا نہیں تھا. بدقسمتی سے حکومت نے صبر سے کام نہیں لیا اور کچھ ورکر وہاں پہنچ گیا. اس کے بعد انہوں نے بغیر کسی الٹیمیٹم کے جس طرح گولیاں چلائیں، جس طرح لوگوں کو زخمی کیا اور وہاں سے ہٹایا، تو یہ غیر جمہوری رویہ تھا حکومت کا. اس کی میں مذمت کرتا ہوں. اور باقی دیکھیں، ہم سیاسی لوگ ہیں، ہم نے اسٹرگل تو نہیں چھوڑی ہے، ہم تو اپنی اسٹرگل جاری رکھیں گے. لیکن شوکت صاحب، اب اس ساری صورتحال کے بعد آپ نے سنا ہوگا کہ حکومت جو ہے وہ کہہ رہی ہے کہ مختلف آپشنز پر ہم غور کر رہے ہیں، اور ان میں سے ایک آپشن جو ہے وہ گورنر رول کی بھی بات ہو رہی ہے. ہم دیکھ رہے ہیں کہ صوبائی اسمبلی کا اجلاس بھی ہو رہا ہے. آپ کو کس حد تک لگ رہا ہے کہ گورنر رول کی طرف واقعی صورتحال جا رہی ہے؟ دیکھیں، یہ گیدڑ بھبکیا کہ کہیں اور دیں حکومت. یہاں پہ مینڈیٹ دیا ہے عوام نے، اور اس صوبے کے مینڈیٹ اس طرح کسی کے حوالے نہیں کر سکتے ہم. یہ بدماشی حکومت اپنے ساتھ رکھے. یہ اس طرح کی خواہشات جو ہوتی ہیں نا، یہ نہیں پوری ہو سکتی. میں تو یہاں تک کہتا ہوں کہ جن اسمبلیوں نے ہمارے خلاف قراردادیں پیش کی ہیں، میں ان کی بھی مذمت کرتا ہوں، اس لیے کہ یہ ملک کے اندر نفرت پھیلانے کی بنیاد ہے. تو ایک اسمبلی دوسری اسمبلی کے خلاف قرارداد پیش کر رہی ہے، تو یہ کیا ہے؟ اور ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارا جو صوبہ ہے اس کو اگر دیوار سے لگانے کی کوشش ہو رہی ہے تو بدقسمتی ہوگی. اس ملک کے خلاف سازشیں اور بند کی جائیں. ہم نے احتجاج کرنا ہمارا آئینی حق تھا، ہم نے کیا ہے. پرامن احتجاج ہم کر رہے تھے. کہیں پہ بھی ہماری طرف سے کوئی ایسا نہیں ہوا. اٹک پل سے لے کے ڈی چوک تک ہر جگہ حکومت نے شیلنگ کی ہے، ہمارے خلاف کارروائیاں کی ہے، لیکن ہمارے پاس ایسا کوئی وہ نہیں تھا کہ ہم ان کے خلاف ایکشن لیتے. تو یہ بات کرنا بہت افسوسناک ہے. لیکن شوکت صاحب، اب جو صوبائی اسمبلیوں کا آپ ذکر کر رہے ہیں، اس میں پھر آپ کی صوبائی اسمبلی کا کیا کردار ہوگا؟ کیا کوئی آنے والے دنوں میں کچھ بڑا ہونے جا رہا ہے صوبے کی طرف سے؟ دیکھیے، یہ تو انارکی بنانے کی بات ہے نا، کہ اگر یہ تو آپ مطلب یہ کہ وہ
حفظ ما تقدم والی باتیں کر رہے ہیں نا کہ اگر ہو گیا تو دیکھیں گے. میرا نہیں خیال ہے کہ پھر یہ حالات اس طرح رہ جائیں. نہیں سر ہو جائے نہیں. کل ہی آج اگر آپ نے اخبارات میں پڑھا ہو تو حکومت یہ کہہ رہی ہے کہ 65% چانسز موجود ہیں کہ خیبر پختونخوا میں گورنر رول جو ہے وہ لگایا جائے. یہ حکومت کی خواہش ہو سکتی ہے. جس طرح انہوں نے قبضہ کیا ہے اسلام آباد کے اوپر, ہمارا مینڈیٹ چوری کیا ہے, وہ تو آپ نے چوری کر لیا, لیکن اگر آپ چھیننے کی کوشش کریں گے تو یہ آپ کو بہت مہنگا پڑے گا. حکومت کو, عوام کو خواہ مجبور نہ کریں کہ وہ فسطائی حکومت کے خلاف کھڑے ہو جائیں. دیکھیں ابھی تک تو تحریک انصاف اپنے پرامن جدوجہد کر رہی ہے, اور اگر آپ خیبر پختونخوا کا مینڈیٹ چھینیں گے تو پھر عام لوگ بھی کھڑے ہوں گے, کیونکہ 70% لوگوں نے پی ٹی آئی کو ووٹ دیا ہے. 90% سے زیادہ تو. لیکن شوکت صاحب مجھے ایک چیز بتائیں, میں نے آپ کے مختلف بیانات بھی میں نے سنے ہیں, مختلف ٹی وی چینلز پر آپ کی گفتگو بھی سنی ہے. اس میں اب یہ جو تحریک چلی 24 نومبر کی جو فائنل کال تھی, اس کا آپ کو نہیں لگتا کہ سارے کا سارا ملبہ جو ہے وہ اس طرح ایک تاثر مل رہا ہے کہ جیسے بشرا صاحبہ کے اوپر ڈالا جا رہا ہے؟ آپ واقعی سمجھتے ہیں کہ اس ساری صورتحال کی ذمہ دار بشرا صاحبہ ہی ہیں؟ دیکھیں یہ تو حکومت کی سازش ہے نا, کہ کوئی جتنا بڑا واقعہ ہوا ڈی چوک کے اندر, لوگوں کو گولیاں ماری, زخمی کیا, شہادتیں ہوئی, اس کو توجہ ہٹانے کے لیے اس طرح کی شوشہ چھوڑ رہی ہے. وہ ہمارا پارٹی کا اندرونی معاملہ ہے کہ کون ذمہ دار ہے کون نہیں ہے. بھائی ان کی وجہ سے تو اتنا بڑا جلوس گیا ہے وہاں پہ, لیکن دیکھیں غلطیاں ہوئی ہوں گی, بالکل ہوئی ہوں گی, پارٹی سے بھی ہوئی ہوں گی. وہ پارٹی کا اندرونی معاملہ ہے, اس پہ ہم ضرور انگلی اٹھائیں گے, اٹھاتے رہے ہیں, اور جو خامیاں ہمیں نظر آئی اس کا بھی ہم نے ذکر کیا ہے. لیکن حکومت کو چاہیے کہ وہ بلیم گیم نہ کرے, سیدھی تحقیقات کرے, جوڈیشل کمیشن بنائے, اور اسلام آباد سے آنے کا بالکل تحقیقات ہونی چاہیے. جب تک تحقیقات نہیں ہوں گی, یہ جو بیچارے لوگ ہیں غریب, جن کے گھر اجڑے ہیں, جن کے بچے ہوئے ہیں, چاہے وہ رینجرز کے ہیں, چاہے پولیس کے ہیں, چاہے ورکرز ہیں, ہمارے بچے ہیں, فوج ہماری فوج ہے, پولیس ہماری پولیس ہے, یہ سارے نوجوان ہمارے بچے ہیں نا, ہمارے بھائی ہیں. اگر نہیں تو شوکت صاحب اس میں آپ جوڈیشل کمیشن کا یا کسی کا کوئی ارادہ رکھتے ہیں کہ آپ سپریم کورٹ سے رجوع کریں گے, یا آپ کی اپنی سینٹ کے اندر دیکھیں, قومی اسمبلی کے اندر جو ہیومن رائٹس کمیٹی کی چیئرمین شپ ہے وہ صاحبزادہ صاحب ان کے چیئرمین ہیں, اب تو کوئی ریکویزیشن جمع کرانے جا رہے ہیں, کیا کرنے جا رہے ہیں آپ؟ دیکھیں پارٹی فیصلہ کرے گی. میرے خیال سے ہمیں جانا چاہیے, ہر صورت میں جانا چاہیے جوڈیشل کمیشن کے لیے, اور انسانی حقوق کی تنظیموں کو بھی یہ ساری چیزیں بھجوانی چاہیے. دوسری دنیا بھر میں جو انسانی حقوق کی تنظیمیں کام کر رہی ہیں ان کو بھی بتانا چاہیے کہ کس طرح شہباز حکومت جو ہے وائلیشن کر رہی ہے آئین قانون کی, اور لوگوں کے اوپر کتنا ظلم کر رہی ہے. تو یہ تو میرے خیال سے بتانا چاہیے. اور یہ باتیں بعد کی باتیں کہ کون ذمہ دار ہے کون ذمہ دار نہیں, لیکن پہلی حکومت اپنی ذمہ داری بتائے نا کہ نیتے عوام کے اوپر انہوں نے کس طرح گولیاں چلوا دی. لیکن یہ جو صاحبزادہ حامد رضا صاحب نے استعفیٰ دیا ہے سر, ان کی گفتگو اگر آپ نے بھی سنی ہو تو وہ کہہ رہے ہیں کہ ایسے محسوس ہوا ان کی باتوں سے کہ شاید بشرا صاحبہ اور ان کی کوئی تلخی ہوئی ہے. کیا جو کور کمیٹی کا اجلاس تھا یا سیاسی کمیٹی کا اجلاس, اس میں بشرا صاحبہ اور سیاسی جو دیگر جو رہنما ہیں آپ کے, ان کے درمیان کوئی تلخی بھی ہوئی ہے؟ میرے علم میں نہیں ہے, کیونکہ میں اس کمیٹی کا ممبر نہیں ہوں. یہ میں میڈیا سے ہی سن رہا ہوں. حامد رضا صاحب نے بہت قربانی دی ہے ہمارے ساتھ, اور جو مشکل وقت تھا وہ اس میں ہمارے ساتھ کھڑے رہے. میں ان کا احترام کرتا ہوں, ان کو بالکل استعفیٰ نہیں دینا چاہیے. اسی طرح اکرم راجہ صاحب ہیں, ان کی بھی بڑی خدمات ہیں. میں ضرور ان سے کہوں گا کہ استعفیٰ نہ دیں. اگر کوئی کلامی ہوئی بھی ہے تو پارٹی کے اندر معاملات ہیں, وہ پارٹی کے اندر انشاءاللہ ان کو حل کر لیں گے. کوئی بھی استعفیٰ نہ دے. نہ ابھی تک تو ایسے پارٹی کے اندر کوئی ایسے اختلافات نہیں ہیں. ایک دو بندوں کے اوپر جو اعتراضات ہوئے وہ پارٹی کے اندر معاملات ہوتے رہتے ہیں, اختلاف رائے بھی ہوتا ہے. وہ کس پہ اعتراض ہوا ہے شوکت صاحب؟ نہیں میں نام نہیں لیتا. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ پارٹی کے اندر اختلافات بھی ہوتے ہیں, اختلاف رائے بھی ہوتا ہے, بڑی بڑی پارٹی میں ہوتا ہے, لیکن لیڈر کے ساتھ تو سارے لیکن شوکت صاحب مجھے ایک چیز بتائیں, آپ لوگوں نے کہا کارکنان کو ڈی چوک پر پہنچے, کارکنان ڈی چوک پر پہنچے بھی, لیکن کیا پارٹی اس معاملے کو بھی دیکھ رہی ہے کہ ڈی چوک پر پہنچنا ہو, ماضی میں جتنی تحریکیں چلی خان صاحب نے خود لیڈ کیا, یہ جو تحریک تھی اس میں یہ جو 24 نومبر کی فائنل کال تھی اس میں آپ کے چیئرمین پی ٹی آئی کہاں تھے, آپ کے سیکرٹری جنرل کہاں تھے, آپ کے سینیٹ کے اندر جو اپوزیشن لیڈر ہیں شبلی فراز صاحب وہ کہاں تھے؟ کیا پارٹی اس معاملے کو بھی دیکھ رہی ہے؟ دیکھیں اس پہ بالکل پچھلے دنوں سیاسی کمیٹی میں یہ ایشوز آئے ہیں کہ جو غائب تھے ان کے اوپر بات ہوئی ہے, اور میں نے بھی کی ہے, کھل کر کی ہے
کہ جو ہمارے پارٹ پہ تھا وہ بھی ہونا چاہیے. کیوں اس طرح ہوا ہے جو حکومت نے کیا ہے وہ بھی میں بتا رہا ہوں. تو دونوں چیزیں ہیں. دیکھیں جب تک ہم سیاسی اپروچ نہیں رکھیں گے ایک دوسرے کے لیے, چاہے وہ گورنمنٹ ہے, چاہے گورنمنٹ بے صبری کا مظاہرہ کیا, اور یہ اپوزیشن. سر آپ نے کیا بات کی ہے شوکت صاحب, آپ نے کیا بات کی؟ آپ کی نظر میں کون کون غائب تھے اور نہیں ہونا چاہیے تھا ان کو؟ دیکھیں یہ تو میں تو پارٹی کا ایک ادنا رکن ہوں نا. اب یہ تو کیونکہ اتنا بڑا مجمع تھا, میں کس طرح کہہ دوں کہ کوئی آیا کوئی نہیں آیا. لیکن جن لوگوں کو میں نے دیکھا, عمر ایوب صاحب موجود تھے, علی امین گنڈاپور صاحب موجود تھے, اس طرح عاطف خان نے بھی تھے, مروت صاحب بھی تھے, اس طرح کچھ لوگ تھے, کچھ بالکل غائب تھے. اب وہ جو غائب ہیں وہ خود اپنی بتا دیں کہ جی ہم کیوں نہیں آ سکے. پارٹی ان سے ضرور پوچھے, کیونکہ جن کے پاس عہدے ہیں ان سے تو ضرور پوچھیں. اور میرے خیال سے اب ایسا لمحہ آ چکا ہے کہ ہم سب کو, ہم سیاسی لوگ ہیں اور سیاسی طور پہ آگے بڑھنے کی ضرورت ہے, اور ہمیں اپنی سٹرگل نہیں چھوڑنی چاہیے, وہی سیاسی سٹرگل کرنی چاہیے. اور حکومت کو میں کہتا ہوں کہ وہ سیاسی اپروچ والے بندے آگے لائیں. اگر ٹھیک ہے, ایک مختصر یہ بتائیے گا شوکت صاحب, مختصر یہ بتائیے گا کہ کل ہم نے دیکھا کہ مشال صاحبہ کو جو ہے وہ ڈی نوٹیفائی کیا گیا ہے. کیا آپ کے علم میں کچھ ہے کہ ان کو ڈی نوٹیفائی کرنے کی وجہ کیا بشرا صاحبہ کو ڈیفینڈ کرنا تھا یا کیا وجہ بنی ہے؟ I don't know, کیونکہ وزیر اعلیٰ کا اختیار ہوتا ہے, کسی کو لیتے ہیں کسی کو ہٹاتے ہیں, یہ تو ماضی میں بھی ہوتا رہا ہے. I don't know, مجھے نہیں پتا ہے ان کا. میں چونکہ کل سارا دن شانگلہ میں تھا اور بڑی لیٹ رات کو پہنچا ہوں. وہ جو ہمارا بندہ شہید ہوا اسلام آباد میں اس کی دعا کے لیے گیا تھا, کچھ زخمی ہوئے ہیں ان کو دیکھنے گیا تھا, کچھ مسنگ پرسنز ہیں ان کے فیملی سے ملا. کتنے زخمی ہوئے سر خیبر پختونخوا میں؟ آپ کتنے لوگوں کے پاس گئے ہیں؟ میں اپنے حلقے میں گیا ہوں, میں تو اپنے حلقے کی بات کر رہا ہوں نا. میں اپنے حلقے کی بات کر رہا ہوں کہ ہمارے تقریباً کوئی 4-5 جو ہے وہ زخمی ہیں, جن کے باقاعدہ ایک کا تو ابھی گولی بھی نہیں نکالی ہے ان سے. وہ ڈاکٹروں نے کہا کہ یہ گولی ابھی ہم نہیں نکال سکتے. یہ جو کہہ رہے ہیں کہ گولیاں نہیں لگی ہیں, تو وہ تو آلریڈی ابھی بھی سوات کے ہاسپٹل سے کل ڈسچارج ہوا ہے. دیکھیں میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ جو کچھ بھی ہوا اس کی جوڈیشل انکوائری ہونی چاہیے, ورنہ یہ ساری زندگی یہ رہے گا. حکومت کہے گی کہ ہم نے کچھ نہیں کیا, اپوزیشن کہے گی کہ آپ نے یہ کیا. تو سیاسی جنگ ہوتی رہتی ہے, وہ سیاسی جنگ ہی ہوتی ہے. ذاتی جنگ میں اس کو تبدیل نہ کیا جائے اور نہ ہی اس کو خونریزی میں تبدیل کیا جائے. جو طاقت اس کا استعمال ہوتا ہے وہ ہمیشہ دشمن کے خلاف ہوتا ہے, سیاسی ورکروں کے خلاف نہیں ہوتا ہے. چلیں ٹھیک ہے شوکت صاحب, بہت شکریہ سر, آپ نے وقت نکالا. ناظرین, شوکت صاحب کی گفتگو آپ نے سنی. اب دیکھیں کہ جو پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے دعوے کیے جا رہے ہیں اور حکومت مسلسل ان کو مسترد کر رہی ہے, لیکن اب جو ڈیتھ سرٹیفکیٹ اگر ہم کہیں تو وہ بھی اسلام آباد انتظامیہ کی جانب سے سوشل میڈیا پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ نظر آ رہے ہیں. اب دیکھیں کہ آنے والے دنوں میں جو حتمی فگر ہے وہ کیا سامنے آتا ہے, اور حکومت کے اہم فیصلے یا حکومت کی حکمت عملی یا پھر پی ٹی آئی کی حکمت عملی کیا سامنے آتی ہے. آج کے پروگرام میں اتنا ہی, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.